बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत की हालिया कशीदगी के अंदर से अगर कोई सबसे बड़ी हकीकत उभर कर सामने आई है तो वो मसला कश्मीर है। मसला कश्मीर जिसे अपने तय भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 5 अगस्त 2019 को एक आर्डिनेंस और एक फैसले की कब्र में दफन कर दिया था, ताबूत में बंद कर दिया था और उस पर ताकत की, जबर की और एक महासरे की कीलें भी ठोंक दी थी। और उसके बाद से भारत सिर्फ ये कह रहा था कि अब कश्मीर का नाम का कोई ख़िता दुनिया में मौजूद नहीं है, बल्कि अब एक यूनियन टेरिटरी है जो भारत का हिस्सा है, जिसको दिल्ली के ज़रिए कंट्रोल किया जा रहा है। लेकिन 6 बरस बाद सही, लेकिन ये मसला एक बार फिर इंटरनेशनलाइज हो गया है। दुनिया ये बात तस्लीम कर रही है। भारत के अंदर साहिबुर राय लोगों को मैं मुसलसल देख रहा हूँ, नोट कर रहा हूँ, ट्विटर पे और दूसरे सोशल मीडिया के जो मीडियम्स हैं उन पर वो इस बात का इजहार कर रहे हैं कि ये जो कशीदगी का दौर है इसने कश्मीर को एक बार फिर दुनिया का एक मौजू बना दिया है और दुनिया के सामने लाया है। भारत के जो कांग्रेस के रहनुमा हैं सचिन पायलट, जो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के दामाद भी हैं, और भारत के साबिक जो एक मशहूर ज़माना वज़ीर थे राजेश पायलट, उनके बेटे हैं, उन्होंने भी ये हुकूमत से सवाल पूछा है कि क्या भारत ने कश्मीर पर किसी तीसरे फरीक की या अमेरिका की सालसी कबूल कर ली है। तो ये अब एक सवाल भारत के अंदर भी उठ रहा है और भारत के बाहर भी ये बातें हो रही है कि कश्मीर जो है इस बहर की तह से जो उछल कर सामने आया है वो कश्मीर का मसला है, वो कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत है और वो कश्मीर का एक ऐसे नासूर की हैसियत से इस दुनिया में मौजूद होना है जो मुसलसल रिस्क कर अमन के लिए अपने ख़तरात बढ़ा रहा है, अमन के लिए ख़तरात पैदा कर रहा है। तो ये इस कशीदगी का सबसे जो नुमायाँ पहलू है वो सामने होकर आया है कि नरेंद्र मोदी का जो डेवलप किया हुआ नैरेटिव था कश्मीर के हवाले से वो ज़ाया हो गया, वो ख़त्म हो गया, उसको नुकसान पहुँचा। और एक बार फिर ये हकीकत अयां होकर सामने आ गई कि कश्मीर का मसला ज़िंदा है और इसके तमाम फरीक अपनी अपनी जगहों पर मौजूद हैं। और अगर इसको मुनसिफाना बुनियादों पर इसका कोई हल ना निकाला गया, मुनसिफाना ना सही अमन के ही नुक्ते नज़र से अगर इसका हल ना निकाला गया तो ये वक्फे वक्फे से ये एक आतिशफ़शां की तरह अपना लावा उगलता चला जाएगा। और यकतरफ़ा तौर पर इसका के को हल करने की जो सोच है वो ऐसे ही है कि जैसे ओस्लो माहदे के बाद भारत ने ये समझ लिया था कि अब इसराइल ने ये समझ लिया था कि अब वो इस मसले को अपने अंदाज से हल करेगा। अब फ़लस्तीनियों के साथ वो मुसलसल डील करते करते इस मसले को हल करेगा। लेकिन चूँकि उसकी उस माहदे की बुनियाद में भी कोई असूली बात नहीं थी, बराबरी की बात नहीं थी और कोई देर पा हल तजवीज़ नहीं किया गया था, इसलिए वो माहदा भी नाकाम रहा था। तो इसी तरह कश्मीर के हवाले से भी भारत की ये सोच गलत साबित हुई है कि भारत यकतरफ़ा तौर पर इस मसले को हल करेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि सदर ट्रंप जो मुसलसल ये बात कह रहे हैं, अपनी इस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि वो कश्मीर पर सालसी कराने के लिए तैयार है, और उन्होंने एक ज़ोरदार और अपने रिवायती मुँह फट अंदाज में दोनों फरीकों को धमकी दी कि जिसको वो रफ्ता रफ्ता अनफोल्ड करते जा रहे हैं कि आपकी साथ तिजारत रोक देंगे और अगर आप अमन की बात करेंगे, सुलह करेंगे तो हम आपके साथ तिजारत बढ़ा देंगे। यानी तिजारत को एक ताकत और हथियार बनाकर उन्होंने दोनों फरीकों को जंगबंदी पर इब्तदाई तौर पर आमादा किया। अब वो इसके बाद आगे बढ़ सकते हैं, वो एजर्ट कर सकते हैं, ख़ित्ते में अपनी बात ज़्यादा कुव्वत के साथ मनवा सकते हैं, कश्मीर पर कोई बामानी सालसी कर सकते हैं कि अपने अपने मौक़िफ़ से पीछे हटते हुए दो दो कदम फ़रीक इस तनाज़े को हल करने पर आमादा हो जाएं। ये अब एक अहम सवाल है। लेकिन सदर ट्रंप पहले अमरीकी नहीं कि जिनकी दिल में ये ख्वाहिश कलबलाने लगी है कि वो कश्मीर पर कोई रोल अदा कर सकते हैं। इससे पहले बहुत से अमरीकी सदूर ने और अमरीकी हुक्काम ने कोशिश की कि इसका हल निकले, जिनमें माजी करीब में हम देखते हैं कि सदर बिल क्लिंटन एक ऐसे हुक्मरान थे अमेरिका के कि जिनके
دل میں نوبل جو پیس پرائز ہے اس کی خواہش ان کے دل میں تڑپ رہی تھی، مچل رہی تھی۔ انہوں نے پہلے اوسلو معاہدہ کرایا، فلسطین پر کام کیا، اس کے بعد انہوں نے شمالی آئرلینڈ میں گڈ فرائیڈے ایگریمنٹ کروایا۔ جیری آدم یعنی جو آئرش ریپبلکن آرمی ہے، شین فین ہے جو ان کی سیاسی بازو تھا، اس کے درمیان اور برطانوی حکومت کے درمیان، اور تیسرا انہی کی کوششوں سے جو واجپائی اور نواز مذاکرات شروع ہوئے تھے، جو اعلان لاہور پر منتج ہوئے تھے، اور اس سے آگے انہوں نے بڑھنا تھا۔ یہ بھی کلنٹن کی پس پردہ کوششوں کا ہی نتیجہ تھا۔ وہ اس نے 3 جو مسائل تھے دنیا کے ان کو مارک کر کے رکھا تھا، اور وہ 3 یہی تھے۔ لیکن کشمیر پر ثالثی کی یہ خواہش زیادہ اپنا رنگ و روپ نہیں دکھا سکی تھی، اور پاکستان و بھارت کرگل کے بعد کشیدگی کے ایک نئے دور میں داخل ہو گئے تھے، جو آگے چل کر پھر ایک جزوی قسم کے پیس پروسیس میں ڈھل کر رہ گئی تھی۔ اب کلنٹن کے بعد صدر ٹرمپ جو ہے وہ ایک ایسے شخص کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، امریکہ کے ایک ایسے صدر کے طور پر آ رہے ہیں جو اس خطے میں کچھ ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں، کوئی کام کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ بھارت پر منحصر ہے۔ پاکستان تو ہمیشہ سے ہی اس بات کے انتظار میں رہا ہے کہ کوئی باہر سے آئے، انٹرونشن ہو، اور فریقوں کے درمیان تنازع کی کوئی بنیاد تلاش کرے، یعنی مفاہمت کی بنیاد تلاش کرے تنازع کے اندر سے، اور اس تاکہ معاملات آگے بڑھیں۔ پاکستان تجارت کے حق میں بھی ہے، اور پاکستان تمام جو بھارت کے ساتھ حل طلب مسائل ہیں ان کے لیے ہمیشہ سے کوشاں نظر آیا ہے۔ 90 کی جو سال تھا اس وقت بھی امریکہ کی پوری کوشش تھی کہ وہ اس خطے میں کوئی کردار ادا کرے اور کشمیر پر کوئی بامانی قسم کا سمجھوتا کرے۔ جو اس وقت کے ایک مشہور امریکی سینیٹر تھے اسٹیفن سولارز، جو یہودی پس منظر رکھتے تھے، وہ بھی اس خطے میں آئے تھے۔ انہوں نے کنٹرول لائن کا فضائی دورہ بھی کیا تھا۔ اس وقت کشمیر میں نئی ایک موومنٹ چل رہی تھی اور عسکریت چل رہی تھی، اور اس عسکریت کے پیچھے بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ساتھ CIA کی بھی بلیسنگز اس کو حاصل تھی، بلکہ جو ایک میجر عامر جو ہیں ISI کے سابق ایک کریکٹر ہیں، بہت سے حوالوں سے مشہور ہیں، انہوں نے یہ انکشاف متعدد بار کیا ہے کہ انہوں نے ایک ایسا منصوبہ پکڑا تھا اسلام آباد میں کہ جس میں امریکی CIA خود مختار کشمیر کے منصوبے پر کام کر رہی تھی۔ حقیقت میں یہ امریکہ کا تنہا منصوبہ نہیں تھا، یہ اس میں پاکستان کے ادارے بھی شامل تھے، اور یہ افغانستان کی طرح مشترکہ پروجیکٹ تھا کہ کشمیر کو بھارت کے کنٹرول سے نکال کر ایک آزاد ریاست کے طور پر ابھارا جائے۔ لیکن چین اس وقت خوف زدہ تھا۔ چین کشمیر کے حوالے سے کوئی جو مغربی کوشش تھی اس کو شک کی نظر سے دیکھتا تھا، اور وہ اس سے دور رہتا تھا۔ سو انہوں نے بھی انفلوئنس کیا تھا، اور پاکستان نے بعد میں اس منصوبے سے علیحدگی اختیار کر لی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ جو اس وقت ایک بڑی لہر کی صورت میں پھیل رہی تھی، پھر اس کی حمایت سے پاکستان نے ہاتھ کھینچ لیا تھا، دستکش ہو گیا تھا پاکستان، اور پاکستان نے پھر پرو پاکستان فورسز کو انٹروڈیوس کروایا اور ان کو میدان میں لایا، اور پھر ان قوتوں نے میدان مار لیا تھا۔ یعنی یہ ایک پالیسی شفٹ تھا، اور امریکہ بھی پھر اس سے پیچھے ہٹ گیا تھا، اور وہ پھر مجموعی طور پر ہی کشمیر سے پیچھے ہٹتا چلا گیا تھا۔ اس وقت کے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ممتاز راٹھور نے بھی یہ انکشاف کیا تھا کہ مسٹر سولارز ان سے بھی ملے تھے، بے نظیر بھٹو جو اس وقت کی وزیر اعظم تھی ان سے بھی ملے تھے، اور ان کے پاس ایک منصوبہ یہی تھا کہ فریقین پیچھے ہٹیں اپنی اسٹیٹڈ پوزیشنز سے، اپنے موقف سے، اور تاکہ کشمیر کے مسئلے کے لیے کوئی راہ نکالی جا سکے، ڈھونڈی جا سکے۔ لیکن یہ منصوبہ اس وقت کامیاب نہیں ہوا تھا۔ اب امریکی جو صدر ہے ان کے دل میں ایک بار پھر نوبل پیس پرائز کی ایک خواہش مچل رہی ہے، تڑپ رہی ہے، تو اب وہ اپنی اس خواہش کو کس حد تک آگے بڑھائیں گے؟ بھارت کی طرف سے تو ابھی بھی جواب ہی نظر آ رہا ہے، لیکن پاکستان پرویز مشرف کے زمانے میں بھی اور مختلف ادوار میں بھی آؤٹ آف باکس سلوشن کی حمایت کرتا رہا ہے۔ آؤٹ آف باکس سلوشن کا مطلب یہی ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے پیرامیٹر سے باہر نکل کر مسئلہ کشمیر کا کوئی حل تلاش کیا جائے۔ آج بھی یہی وائبل لگتا ہے کہ اگر فریقین
ایک ایک قدم پیچھے ہٹیں اور کشمیریوں کو سانس لینے کا موقع دیں، کشمیریوں کو ایک آزاد فضاؤں میں جینے کا موقع دیں، اور بڑے بڑے بھاری بھرکم اور خوبصورت اور خوشنما جھنڈوں کے درمیان ایک چھوٹی سی جھنڈی بھی ابھرنے دیں، تو شاید اس خطے میں یہ جو مخاصمت ہے، یہ جو کشمکش ہے، یہ کم ہو سکتی ہے، ختم نہ ہو مکمل طور پر، لیکن یہ جو دوڑ لگی ہوئی ہے ایک، یہ کم ہو سکتی ہے۔ کشیدگی کی جو حالیہ جو راؤنڈ ہے، اس نے بھی اس حقیقت کو عیاں کیا ہے کہ مسئلہ کشمیر مردہ نہیں ہوا۔ کشمیر کا ایشو نہ صرف کشمیر کے لوگوں کے دل و دماغ میں زندہ ہے، بلکہ کشمیر کا مسئلہ اس گرد و پیش کو بھی کسی نہ کسی انداز سے نہ صرف متاثر کر رہا ہے، بلکہ متاثر کرتا چلا آئے گا۔ اور یہی ایک اب اندازہ لگانا ابھی مشکل ہے کہ یہ معاملہ جو ہے کہاں جا کر رکے گا، بھارت کس حد تک امریکہ کی ثالثی کی پیشکش اور کوئی دوستانہ دباؤ قبول کرتا ہے۔ پاکستان اس معاملے میں تعاون کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور چین بھی یوں لگ رہا ہے کہ اپنے ماضی کے جو ایک اس کی ایک خوف تھا، اس خوف سے نکل کر اب کشمیر کے حوالے سے خود اعتماد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔